ان तालीमात में एक बेहतरीन तालीम झूठ बोलने से मना है, और आज हम वो है सच बोलने से पहले भी झूठ बोलते हैं। नाराज ना होना, मैं हम कह रहा हूं, मत आका भी सारे साकू आधा पिया, हम वो है सच बोलने से पहले भी झूठ बोलते हैं। मैं एक जगह यूं मोबाइल पकड़ के बैठा था, मैं यूं बात करने लगा, मुझे एक दोस्त ने कहा अच्छा ये गैलेक्सी नोट 9 बहुत अच्छा मोबाइल है, 1 मिनट दिखाना। क्या कहा? मैंने दिखा दिया, यूं दिखा दिया, और मैंने यूं घड़ी पे टाइम देखना शुरू किया। 1 मिनट मांगा था ना, फिक्स 3 मिनट के बाद उसने मुझे दिया। जब मोबाइल मुझे दिया मैंने कहा नाराज ना होना। कहते जी क्यों? मैंने कहा नाराज ना होना, एक जुमला कहूं? कहते जी कहो। मैंने कहा आपने 120 सेकंड का झूठ बोला है। क्यों? मैंने कहा आपने 180 सेकंड अपने पास मोबाइल रखा है, 3 मिनट, और कहा था 1 मिनट। 2 मिनट का झूठ है, 120 सेकंड बनते हैं, तो 120 झूठ गोया आपने बोले। क्यों? मैंने कहा आपने 1 मिनट मांगा था, आपने 3 मिनट क्यों रखा अपने पास? आप इतनी बातें भी नोट करते हैं। मा यल्फिज़ु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। मैंने कहा अल्लाह फरमाते हैं एक जुमला मुंह से बोलोगे तो फरिश्ता फौरन लिख लेता है, ये कब्र में हिसाब देना पड़ेगा। कैसी बात करते हो? हमारी जुबान अल्लाह के अहकाम की पाबंद है, वो बात करनी चाहिए जो कर सको। आप मुझे यूं भी कह सकते थे कि मुझे 5 मिनट के लिए मोबाइल दिखा दो, ये भी तो कह सकते थे। और अगर 1 मिनट कहा है तो ये प्रॉमिस है, ये वादा है, फिर आपको 1 मिनट पूरा करना पड़ेगा। आज हम वो काम करने वाले नहीं है। हम अपनी जुबान को यूं चलाते हैं, अल्लाहु अकबर, उलमा ने लिखा है जुर्मुहु सगीरुन व जुर्मुहु कबीरुन। जुबान का जिस्म बहुत छोटा है लेकिन जुबान का गुनाह बहुत बड़ा है। इतना झूठ, इतना झूठ, इतना झूठ बोलेंगे कुछ नहीं पता। और ये आपको पता हो, अल्लाह की रहमत देखो, ये फरिश्ता दाएं तरफ वाला नेकियां लिखता है और ये गुनाह लिखता है बाएं तरफ वाला। रिवायात के मुताबिक जब नेकियों वाला फरिश्ता देखता है कि इसने झूठ बोला है, और वो गुनाह लिखने वाला फरिश्ता कलम और कागज उठाते हैं तो उसका हाथ पकड़ लेते हैं कि भाई हमारी ड्यूटी टाइम सुबह से लेकर शाम तक है, आप शाम तक इंतजार कर लो, शायद तौबा कर ले। मैं आपका कोलीग हूं, आपका दोस्त हूं, एक दफ्तर में हम काम करते हैं शरीफुल अकलाम में। फरिश्तों के दफ्तर का नाम शरीफुल अकलाम है, हम इकट्ठा काम करते हैं। मेरी बात मान ले, वो फरिश्ता मगरिब के वक्त तक इसका इंतजार करता है। अगर इसने माफी मांगी तो ठीक, नहीं मांगी तो उस फरिश्ते को कहते हैं अब क्या करूं? वो कह रहा है यार ये बहुत बंदा बदबख्त बनता जा रहा है, चलो इसका गुनाह लिख ले। फिर दूसरे फरिश्ते आते हैं, मगरिब से लेकर सुबह तक बैठते हैं। ये सुबह से शाम तक थे, वो सुबह शाम से सुबह तक है। अगर रात को कोई गुनाह करते हैं तो ये रोक लेते हैं, यार रोक जा, शायद तौबा कर ले। और अगर सुबह तक इसने तौबा नहीं की होती, वो कहते हैं चल लिख ले इसका गुनाह, ये तौबा करने वाली शक्ल नहीं लगता। आज हम इस तरह झूठ बोल रहे हैं। अपनी जुबानों को झूठों से पाक करो, ये महफिल सीरत का पैगाम है। अपनी जुबानों को सच्चा करो, ये महफिल सीरत का पैगाम है। यूं न कहो कहा कुछ और मामला कुछ, झूठ बोल दिया, गाली दे दिया, सुनो गाली का गुनाह। हदीस पाक में अल्लाह फरमाते हैं, वही हदीस पाक में रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मेरे अल्लाह ने फरमाया वइज़ा तसाबत उम्मती सकतत मिन ऐनिल्लाह। जब उम्मत गाली देगी अल्लाह इनको अपनी नजर से गिरा देंगे। मैं एक जुमला कहता हूं, पहाड़ से गिर के बंदा खड़ा हो सकता है, किसी की नजर से गिर के खड़ा नहीं हो सकता। अल्लाह अपनी नजर से गिरा रहे, और आज हम कहां बैठे? फायदा उस महफिल सीरत का अपनाने का, फायदा उस खुशी मनाने का, फायदा उस लेटिंग करने का, फायदा उस देगे चढ़ाने का कि हुजूर की आमद पे हमें खुशी है और मैं अमल से 0/0 हो चुका हूं, मेरे अंदर कुछ भी नहीं। मुसलमानों, पैगंबर की सीरत को अपनाओ। लोग क्या करते हैं? अंग्रेजों की सीरत अपनाते हैं। बच्चा बड़ा हुआ तो अंग्रेजी स्कूल भेजे। मैं अंग्रेजी स्कूल पढ़ाने का मुखालिफ नहीं हूं, मैंने पढ़ा है, मैंने यूनिवर्सिटी तक टॉप किया है, पढ़ना चाहिए, लेकिन दीनी तालीम के ताबे होकर। पहले कुरान है, बाद में और उलूम है। मैंने कभी अपने तारुफ में अपनी यूनिवर्सिटी और अपने कॉलेज को नहीं लाया। मैंने कभी अपनी क्वालिफिकेशन नहीं बताई, मैं फला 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 मामलात में पढ़ चुका हूं। क्यों? मैं चाहता हूं मेरा तारुफ हो तो अल्लाह के कुरान से हो। ये सर पे पगड़ी रख के, मुंह पे दाढ़ी रख के, टखने से ऊपर शलवार रख के, और ये उलमा कट की कफ रख के भी तो इंग्लिश पढ़ी जा सकती है। और आज हम अंग्रेजी पढ़ाने के लिए पहले मुकम्मल अंग्रेज बनाते हैं, शक्ल से भी अक्ल से भी, फिर अंग्रेजी पढ़ो। लानत है ऐसी अंग्रेजी पे। फायदा, हम अंग्रेजी पढ़ते हैं दीन की खिदमत के लिए, इसका मतलब ये थोड़ी है कि अंग्रेजी पढ़े तो हम अंग्रेज बन जाए। हम दीनी तालीम को तो देखते ही नहीं अटकेगी। एक जुमला कहूं, सुनो मेरे दोस्तों, जब स्कूल और कॉलेज बंदा जा रहा होता है, किताबें बस्ते की कमर के पीछे होती हैं
اور جب دین پڑھنے جا رہا ہوتا ہے قرآن سینے پر ہوتا ہے. یہ اشارہ ہے کہ دنیا کی تعلیم پیچھے رہ جائے گی, قبر کی تعلیم آخر تک جائے گی. یہ آگے رکھا ہوا ہے قرآن اور وہ کتابیں پیچھے رکھی ہوئی ہیں. ہمارے ہاں یہاں تک معاملہ پہنچا ہوا ہے اور کسی کو اپنے بچوں چچوں کوئی فکر نہیں ہے. جی ماشاءاللہ سولویں پڑھ رہی ہے اور دعائے قنوت نہیں دے, پیو کو آندی ہے تو نہیں کو آندی ہے. چھٹا کلمہ پوچھے اچھا چھیویں ہی ہوں دے. ہمارا علم جس حد تک پہنچ چکا ہے, کرکٹر کا نام پوچھو تو انہوں نیوزی لینڈ کے کیپٹن کا نام آ جائے گا, اور اشرا مبشرہ پوچھو تو دوسرے صحابی کا نام میں بھول جائیں گے. لفظ ہی نہیں آتا, بولتے ہی نہیں ہے. انگریز, ایک بندہ مجھے کہنے لگا انگریز نے بڑی ترقی کی ہے. میں نے کہا کون سی ترقی کی ہے؟ وہ چاند پر پہنچ گئے ہیں. میں نے کہا شکل میں اپنی شیشے میں اپنی شکل دوبارہ دیکھ. انگریز کی ترقی پہ فخر کرتے ہو, چاند تک پہنچے ہیں, بس اتنے تک. میرا نبی وہ ہے جو عرش پر پہنچا ہے. میں اس نبی کا کلمہ پڑھنے والا ہوں. فخر سے اپنے سر کو بلند رکھنا سیکھو, انگریزوں کے سامنے جھکنا نہ سیکھو. ہر نماز میں دعا کرتے ہیں وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَن يَفْجُرُكَ, وتر کی ہر رکعت آخری رکعت میں کہتے ہیں. کیا مطلب ہے اس کا؟ کسی عالم سے ترجمہ کروا لیں. وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَن يَفْجُرُكَ کا معنی کیا ہے؟ یہ اللہ سے وعدہ ہے. وَنَخْلَعُ اللہ ہم علیحدہ ہوتے ہیں, وَنَتْرُكُ ہم چھوڑتے ہیں. کسے؟ مَن يَفْجُرُكَ جو تیرا نافرمان ہے. یہ ہر آخری رکعت میں ہر وتر کے اندر اللہ سے وعدہ کر رہے ہیں, اور یاریاں ہماری اس کے ساتھ جو خدا کا نافرمان ہے. پیچھے اس کے چلنا ہے, نہ سنت کی فکر نہ معاملات کی فکر. ایک بندہ کو میں نے کہا یار سنت کے مطابق اپنے چہرے کو بنا لے. مجھے کہنے لگا مولوی صاحب میں نے داڑھی رکھ لی تھی, مجھے شادی نہیں ہو سکے گی, بیوی کون دے گا؟ میں نے کہا شادیوں پر بیویاں, داڑھیوں پر بیویوں کا آنا جانا یہ میں نے نہیں دیکھا. میں نے کہا میرے چہرے پہ داڑھی ہے, میری 2 بیویاں ہیں, تیسری آنے والی ہے, اور میں 10 بچوں کا باپ ہوں. یہ میں آپ پڑا تو گڑے سیندا پیا متا کہ میں بال بلوڑا تھے, میں آپ گالیاں بیٹھا کریں دے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. کس نے کہا؟ میں نے کہا تو کہتا ہے داڑھی رکھے گا تو بیوی بھاگ جائے گی, ہم داڑھی کٹائیں گے تو بیوی بھاگ جائے گی. ہمیں تو اس داڑھی کی بدولت اللہ نے بیویاں عطا فرمائی. کیسی باتیں فرما رہے ہیں؟ میں نے کہا. اور ایک جملہ مجھے ایک دوست نے اس دن میسج میں لکھ کے بھیجا. اس نے کہا زلیخا کے کہنے پہ مصر کی لڑکیوں نے حضرت یوسف کا دیدار کیا تھا تو اپنے پھلوں کے بجائے اپنی انگلیوں کو کاٹا تھا. یوسف داڑھی والے تھے, داڑھی منڈے نہیں تھے. پتہ چلا حسن داڑھی میں ہے, داڑھی کاٹنے میں نہیں ہے. کائنات میں ایک واقعہ دکھائیں جو داڑھی کاٹتا اور کسی لڑکی نے دیکھ کے اس کی وجہ سے ہاتھ کاٹ دی ہو. ہاتھ نہیں دی اپنی گچی کپڑ واسطے تیار ہوتی ہے. یہ کہاں سے نکلے گا؟ داڑھی ہے, حسن داڑھی میں ہے. اگر داڑھی کے بغیر حسن ہوتا تو کسی نبی کو اللہ داڑھی کٹا بھیج دے, داڑھی کاٹ کے آ جاؤ. میں تمہارے اوپر اعتراض نہیں کر رہا ہوں, جو بیٹھے ہوئے ہیں میں مسئلہ بتا رہا ہوں. مسئلہ بتانا میرا حق ہے. میں نہیں بتاؤں گا تو میں گونگا شیطان ہوں پھر, اور مجھے گونگا شیطان نہیں بننا. آپ خوش ہوں, آپ ناراض ہوں, مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں نے اللہ کے لیے بات شروع کی ہے. 4 بندے تھے پھر بھی شروع کی ہے, 400 تھے پھر بھی کروں گا. لیکن اللہ کے لیے ہم اپنے آپ کو خود بدلیں. ہم خود کو بدلنے والے نہیں. اپنے چہرے کو سنت رسول کے مطابق بناؤ. آخری بات کرتا ہوں, یہ وہ سنت ہے, یہ وہ اکیلی سنت ہے جو قبر میں ہمارے ساتھ جائے گی. یہ قبر میں ہمارے ساتھ جائے گی. دنیا کا لباس اتر جائے گا, سر سے ٹوپی اتر جائے گی, پاؤں سے جرابیں نکال دی جائیں گی, جیب میں جتنے پیسے ہو نکال دیے جائیں گے. آج پیسوں کے لوگ جھوٹ بولتے ہیں. سنو, کرتے ہو لہاں مال جمع کس کے لیے؟ سلتا ہے آدمی کا کفن جیب کے بغیر. ہاں کفن میں جیب نہیں ہوتی, یہ سب کچھ چھوڑ جائیں گے. یہ اکیلی سنت ہے جو ساتھ جائے گی. ابھی بندہ بیٹھا ہوا ہے, میں داڑھی چھوٹی کروں بڑی کروں کیا کروں؟ اللہ اکبر, میرے نبی کی سنت ہے, میں نے کرنا ہے, ختم. فیصلے کرو, فیصلے, اس پر مشورہ نہیں کرو. اجی مجھے مشورہ بتا دو میں داڑھی کے ساتھ کیسے لگوں گا. یہ تو ایسے ہے جیسے کوئی مشورہ دے دیو میں کل میں نلکی میں لگ سا. جیسے کلمہ ضروری ہے ویسے رسول اللہ. ایک بندہ مجھے کہنے لگا داڑھی اصل میں دل کی ہوتی ہے. میں کہ جی واہ, نمو نہ متھا تو جن پہاڑوں لتھا. داڑھی دل کی ہوتی ہے. کہیں آج تک سنے دل جو داڑھی دے وال نکل آیا, وال نکلے تو بیا وال پواونا پوندا ہے, دل دے وال ٹوٹ گیا ہے, ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. میں نے کہا تجھے کس نے کہا داڑھی دل کی ہوتی ہے؟ داڑھی چہرے کی ہوتی ہے, داڑھی دل کی ہوتی ہے. سبحان اللہ, یہ کس نے کہا؟ اچھا داڑھی دل کی ہوتی ہے تو پھر کھانا بھی دل کا ہوتا ہے. روٹی تھیں کھوائی کر, منہ نہ گتی کر, نوالا چاہ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل دی داڑھی روٹی ہوتی, روٹی کے لیے پیٹ کا اور منہ کا تجھے سمجھ آتا ہے. ناک سے نوالا نہیں دیتے, منہ سے دیتے ہو. اور داڑھی مبارک کا مذاق اڑانے کے لیے داڑھی دل کی ہوتی ہے. جی ایک بندہ مجھے کہنے لگا داڑھی اسلام میں ہے یا اسلام داڑھی میں؟ میں نے کہا جی تو اسلام میں ہے یا اسلام تجھ میں ہے؟ تو مجھے یہ جواب دے دے, اس کا میں دوں گا. کہتے ہیں میں اسلام میں ہوں. میں نے کہا داڑھی بھی اسلام میں ہے. یہ کہاں سے آپ لے کر آ گئے ہیں کہ کوئی سوال کو علماء حل نہیں کر سکتے؟
میرے دوستوں کافروں کی نقل اتاروں پہ لعنت بھیجو اور محمد کریم کی زندگی کو اپناؤ. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.